बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। हमारे स्टूडेंट्स में से एक ने पूछा कि ये बताएंगे हम कोकवी वक्त, जैसे दुबई में रहते हैं, शारजा है, सऊदीया है, ऑस्ट्रेलिया है। अब पाकिस्तान का कोकवी वक्त तो हमारे पास है, लेकिन हर जगह का निकालना एक बहुत बड़ा मसला है। अगर ये मैं पढ़ाने बैठ जाऊँ फिर कहीं को समझ आए कहीं को नहीं। इसके लिए आप फिर ये करें, एक मैं लिंक में दे रहा हूँ वेबसाइट, उस लिंक को आप कर लें। उसमें आप पाकिस्तान में अगर दायचा बनाएंगे तो उसमें से हमेशा आधा घंटा नफ़ी करेंगे। मतलब अगर इस वक्त पाकिस्तान में जो टाइम है 5 बजने में 5 मिनट पड़े हुए हैं, तो इसमें से आधा घंटा नफ़ी करेंगे। तो आधा घंटा नफ़ी करने के बाद जो टाइम आएगा 4:25, तो वो हमारा एग्जैक्ट टाइम होगा। तो पाकिस्तान में दायचा बनाने के लिए उसमें भी आप आधा घंटा नफ़ी करेंगे एग्जैक्ट टाइम से। बाकी मुल्कों के एज इट इज़ बन जाते हैं, तो आप उसे फॉलो करें। तो कोकवी वक्त वाला, और उसके साथ साथ आपको तकमील नहीं लेनी पड़ेगी, आप उसमें से हर वक्त का दायचा बना सकते हैं। लेकिन मैं इसलिए ये पहले नहीं बता रहा था कि मैं चाहता था आप लोगों के सवालात हैं। एक सवाल है कि सितारे कैसे जनाब एक बुर्ज में आते हैं। अब क्योंकि सवाल है, हर किस्म के तालिब इल्म है, तो अब मैं समझाता हूँ कि कैसे सितारे जो हैं वो हम एक बुर्ज में आते हैं। वैसे तो ये से भी पता चल जाता है। देखें, ये हमारा पहला बुर्ज है हमल, दूसरा बुर्ज है सौर, तीसरा है जोधा, चौथा सुल्तान, असद, सुमला, मिजान, अकरब, कौस, जद्दी, दिलो और अब सूर्य इस वक्त शम्स जो है इस इधर है, अतारद यहाँ है 27 दर्जे पे आज, और ज़ोहरा यहाँ पे 25 दर्जे पे है, और ज़ोहर यहाँ पे 25 दर्जे पे है, गालबन अंदाजा है मेरा, और यूरनस यहाँ पे 25 दर्जे पे है, मरीख यहाँ पे 25 दर्जे पे है, और कमर जो है चांद, जो चांद है वो आज के जायचे में चांद कमर शुमला में है। अब देखिए, सूरज जो है ये रोजाना 1 दर्जा चलता है, और नेपच्यून यहाँ 0 है, और प्लूटो यहाँ पे 3 दर्जे पे है, और यूरेनस हमने पढ़ा कि ये भी 24 या 25 दर्जे पे है, और नेपच्यून 0 पे है। अब गौर कीजिए, जो चांद है ये 2.25 दिन यहाँ रहेगा, 2.25 दिन। सूरज जो है एक बुर्ज में 30 दिन रहेगा। ज़ोहरा अगर मुस्तकीम है तो ये भी तकरीबन 30 दिन रहेगा। अतारद जो है अगर ये मुस्तकीम है तो ये बहुत जल्दी, मतलब अगर ये मुस्तकीम है तो ये 20-25 दिन के अंदर अंदर इसको क्रॉस कर जाता है। ये सूरज के एक फासले पे इसकी स्पीड ज़्यादा भी हो जाती है, कम भी हो जाती है, और रिवर्स होता है तो फिर इसको वक्त लगता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो तारा रिवर्स होता है दायचे में वो अतारद है। लिहाजा अतारद को, क्योंकि विजत जो है या उसका रिवर्स होना जो है वो साल में 3 मरतबा तो लाजमी होता है, तो इसलिए इसकी स्पीड की हम ये आता जाता रहता है। लेकिन ये सूरज से खास फासले पे रहता है, उससे ज़्यादा परे नहीं हो सकता। ज़ोहरा भी सूरज से खास फासले पे रहता है, उससे ज़्यादा परे हो सकता। तो समझाने के लिए देखिए, सूरज यहाँ है, नेपच्यून यहाँ आ गया है। अब आने वाले वक्त में ज़ोहल जो है ये 26 मई को अपना हौद को छोड़ के बुर्ज हमल के 0 दर्जे पे आ जाएगा, ठीक है ना। इस तरह ज़ोहरा जो है ये जब अपनी रिवर्स कदम करेगा, चंद दिनों बाद ये भी बुर्ज हमल में आ जाएगा। हर सितारे की एक स्पीड है, मतलब वो जो क्विक सितारे हैं, तेज चलने वाले, जैसे चांद है, तारद है, ज़ोहरा है, ये तेज चलते हैं, मतलब ये इनको हम तेज तारे कहते हैं, क्योंकि एक महीने में ये एक दूसरे बुर्ज। लेकिन सबसे तेज तारा चांद है, जो 2.25 दिन एक बुर्ज में रहता है। तो इसी हिसाब से सितारे अपनी मूव कर रहे हैं। इसी जायचे को इसी हवाले से पढ़ा जाएगा कि अब मरीख जो है वो अगर मुस्तकीम है, सीधा जा रहा है, फर्ज कीजिए अब जो मरीख है ये बुर्ज असद में आएगा,
تو یہ 45 دن یہاں برج اسد میں گزارے گا، پھر 45 دن یہاں گزارے گا۔ آپ کو یاد ہوگا 5 دسمبر کو مریخ یہاں سے ریورس ہوا تھا، 5 دسمبر کو یہاں سے ریورس ہوا اور واپس گیا سرطان میں۔ اب وہ مستقیم ہو چکا ہے، اب وہ جو درجات واپس گیا تھا وہ واپس طے کر رہا ہے۔ اس طرح ستارے جو ہیں اپنے سپیڈ کے حساب سے چل رہے ہیں۔ تو ایک صاحب کا سوال ہے کہ کٹھے کیسے، مطلب کیسے ایک برج میں آتے ہیں؟ بھائی ایک برج میں ایسے ہی آتے ہیں نا، جو پلوٹو ہے اب یہ یہاں پہ آیا ہے، اس کے 12 سال یہاں سٹے ہیں۔ اب یہاں پہ جب چاند آئے گا پھر یہاں تارت بھی آئے گا، اسی ٹائم میں ہو سکتا ہے زہرہ بھی آ جائے، یہاں چاند بھی آئے، تو آنے والے وقت میں برج دلوں میں ستارے اکٹھے ہوں گے۔ اس کو آپ تقویم رکھیں، اس لیے میں کہتا ہوں تقویم رکھیں، تقویم میں سے ستارے ہاتھ سے پُر کریں تاکہ آپ کو زیادہ سمجھ آئے۔ یہ جو اگر آپ کمپیوٹر پہ ذائچہ بنانے لگ گئے تو ذائچہ تو بنا لیں گے، مگر جب تک کاغذ پہ نہیں لکھیں گے آپ کو ذائچے کے ان گھروں کی سمجھ نہیں آئے گی۔ اور ایک بات اور یاد رکھیں کہ دنیا کا قدیم ترین علم نجوم ہے، اتنا آسان بھی نہیں ہے اور اتنا مشکل بھی نہیں ہے، لہٰذا اس کو پڑھتے رہیں، سمجھتے رہیں۔ تو کوکبی وقت سے میں نے جو سوال پوچھا گیا تھا میرے سے بھی، کوکبی وقت باقی کیا کریں، تو اس لیے میں آپ کو وہ پہلے نہیں بتا رہا تھا، لیکن اب میرا پروگرام تھا کہ آپ کو ایک تقویم دی جائے اور اس تقویم کے مطابق آپ ذائچہ بنا، لیکن میرے اسٹوڈنٹ بہت تیز ہیں، وہ کہتے نہیں ہم صبح بیٹھ کے اپنا ذائچہ بنائیں گے۔ ٹھیک ہے، 7 بسم اللہ بنائیں گی۔ میں نے آپ کو وہ آسٹروسک جو ہے ویب سائٹ، وہ نیچے لنک لگا دی ہے، آپ اس پہ جا کے اپنا ذائچہ بنا سکتے ہیں، لیکن جب تک آپ کاغذ پہ نہیں بنائیں گے، پڑھیں گے نہیں، منصوبات نہیں یاد کریں گے۔ دیکھیے میں آپ کو بلیک بورڈ پہ سمجھاتا ہوں کہ اس طرح ذائچہ ہے۔ تو جو ہمارا پہلا لیکچر تھا ہم نے پہلے خانے سے شروع کیا تھا کہ خانہ نمبر 1 میں کیا ہے۔ تو آج کے ذائچے میں جو خانہ نمبر 1 ہے، اس میں میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں، یہ سر سے تعلق رکھے گا اور اس بندے کے دماغ سے تعلق رکھے گا۔ یہاں پہ جو ستارے قابض ہوں گے یہ اس کا سمجھیے، اس کا رویہ بتائیں گے۔ ہمارے ایک دوست تھے، خداگری کی رحمت کے وفات پا گئے، ڈاکٹر صاحب تھے بہت اچھے، یہاں ملتان سول ہاسپٹل میں MS بھی رہے۔ تو میں نے ان کا ذائچہ بنایا، شروع میں آسٹرالوجی سیکھی، ان کا ذائچہ بنایا۔ اس کے بعد جب وہ ریٹائر ہو گئے تو ایک دن ان کا فون آیا کہ ڈاکٹر صاحب وہ آپ میرے پاس آئیں چائے پینے۔ میں شام کو بیٹھیں گے چائے پینے، میں گیا تو انہوں نے مجھے پرانا میرا وہ ہاتھ کا بنا ہوا ذائچہ دکھایا کہ یہ آپ نے ذائچہ بنایا۔ ایسے ذائچے کو دیکھا، اب ظاہر ہے 20-22 سالوں میں بندے کا علم کہیں سے کہیں پہنچ جاتا ہے۔ تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب ان کے پہلے خانے میں زہرہ تھا، برج حوت سے ان کا ذائچہ شروع ہوا تھا، وہ اپنے شرف کے خانے میں تھے۔ میں کہا ڈاکٹر صاحب شاعری کی کتاب لکھی؟ کیونکہ تارا دمرا تھا۔ انہوں نے کہا ہاں یار تمہیں کیسے پتا ہے میں نے شاعری کتاب لکھی؟ میں کہا جی ذائچہ بتا رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہاں میں نے کالج کے زمانے میں شاعری کتاب لکھی تھی۔ اب اگر اس ذائچے کو آپ دیکھیں تو اگر یہ برج حمل میں سورج بیٹھا ہوا کسی کے ذائچے میں، نیپچون 7 ہے، تو آپ سمجھ جائیں بندہ دماغی طور پہ مضبوط ہے، جو فیصلہ کرے گا اس کے اوپر قائم رہے گا، بھاگے گا نہیں وہاں سے، اور تبدیل کرنے کی کوشش کرے گا، لیڈر بنے گا، اپنی بات کہے گا، دعوے کے ساتھ کہے گا۔ آپ میری تمام برجوں کی ویڈیو بار بار دیکھیں، برج حمل کا بندہ کیسا ہوتا ہے، اس کی عادات کیا ہیں، یہ آپ پڑھیں۔ اس میں سورج جو ہے وہ طاقتور ستارہ ہے اپنے بادشاہ کے مقام پہ، تو کیا ہوا اس سے اس کا جو دماغ ہے وہ بہت ایکٹیو ہو گیا، تکڑا ہو گیا، جو فیصلہ کرے گا اس پہ قائم رہے گا۔ اس طرح ہم یہ ذائچے کو لے کے چلتے ہیں۔ بہرحال اسٹوڈنٹس جو سوال پوچھیں گے تو میری کوشش ہوگی کہ میں ان کے سوالوں کے جواب دوں، اس لیے میں نے واٹس ایپ گروپ بنایا ہے۔ آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آتی 10 دفعہ پوچھیں، میں 10 دفعہ بتانے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور میرے تمام طالب علم انشاءاللہ میرے سے بہت آگے جائیں گے اور بہت ترقی کریں گے، اور انشاءاللہ دنیا میں اپنا نام کمائیں گے۔ شکریہ۔